खुदा यसु मसीह के कादर और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आएँ अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएँ, उसकी शुक्रगुजारी करें आज के दिन के लिए कि उसने हमारी ज़िंदगी में ये वक्त दिया कि हम उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। खुदावंद आसमानी बाप, यसु मसीह नासी के नाम से खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद जो तूने हमें ये वक्त दिया कि हम तेरे हुजूर झुक कर तुझे सजदा कर सकें। तू खुदाए जुल जलाल है, तू हमारा उठना बैठना सब कुछ जानता है। और खुदावंद तेरा खादम होते हुए तमाम देखने वालों की खिदमत में भी सलाम अर्ज़ करता हूँ और खुदावंद उन पर तेरा फजल वाला हाथ मांगता हूँ जबकि वो इस मैसेज को सुन रहे हैं। तो खुदावंद तू इन्हें बरकत देना, जो कुछ भी वो सुने इनके दिलों में नक्श कर देना, मसीह के नाम से आमीन। मेरे अज़ीज़ों, 7 सलीबी कलमात में से ये 5वां कलमा जो है ये जिस्मानी दुख को ज़ाहिर करता है। जैसा कि आप जानते हैं, इंसान को जब प्यास की शिद्दत होती है तो वो किस कदर परेशान हो जाता है। और 5वां कलमा जो है हमें बहुत सारी बातें जो है वो सिखाता है। यूहन्ना की इंजील जब हम देखते हैं उसका 19 बाब और उसकी 28 आयत में इसके बारे में लिखा है। पढ़ते हैं। इसके बाद अब यीशु ने जान लिया कि आज सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूँ। आई एम थर्स्टी। यीशु मसीह अपनी ज़ुबान मुबारका से कह रहे हैं कि मैं प्यासा हूँ। मेरे अज़ीज़ों, फ़लस्तीन ऐसे मुल्क में दोपहर की गर्मी में खुदावंद ने सलीब पर प्यास महसूस की। फ़लस्तीन गर्म तरीन इलाका है, रेतला इलाका है, सहरा है। और सहरा में आप जानते हैं कि किस कदर तपश होती है और वहाँ पर गर्मी भी बहुत थी। और खुदावंद यीशु मसीह ने प्यास महसूस की। प्यास ना बुझने की तकलीफ से ज़्यादा कोई अजियत नहीं। जब हमें भी प्यास रखती है तो हम कितने परेशान हो जाते हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर था और उसने भी प्यास की शिद्दत को महसूस किया। मैं प्यासा हूँ, मैं प्यासा हूँ का कलमा समुंदर, दरिया और नदी नालों के खालिक और मालिक के मुंह से निकला। गौर कीजिए इन अल्फाज पर कि मैं प्यासा हूँ का कलमा जो खुद हमारी प्यास बुझाता है। नदी नालों, समुंदर, दरिया के खालिक और मालिक के मुंह से ये कलमा निकला कि मैं प्यासा हूँ। मेरे अज़ीज़ों, हम जब पुराने अहदनामा में आते हैं तो पुराने अहदनामा में भी इसके बारे में हमें मिलता है, उसकी तकमील हुई। ज़बूर 22 जब देखते हैं हम, 22 और उसकी 15 आयत,
تو وہاں پر بھی ہمیں اس کی تکمیل ملتی ہے. لکھا ہے میری قوت ٹھیکرے کی مانند خشک ہو گئی. میری قوت ٹھیکرے کی مانند خشک ہو گئی اور میری زبان میرے تالو سے چپک گئی اور تو نے مجھے موت کی خاک میں ملا دیا. یہ تکمیل یسوع المسیح کے بارے میں میرے عزیزو ہوئی ہے. آگے اسی طرح جب ہم زبور 69 زبور اور اس کی 21ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی اس کی تکمیل کی گئی. لکھا ہے انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن بھی دیا اور پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا. کھانے کو اندرائن دیا میرے عزیزو، اور پانی کی جگہ پیاس بجھانے کے لیے وہ سرکہ دیتے رہے یسوع المسیح کو. خدا یسوع مسیح نے جب سب کام پورے کر لیے، یعنی معافی کا کلمہ، نجات کا کلمہ، کفارہ کا کلمہ، تو اپنے دکھ کی طرف متوجہ ہوئے. اپنے دکھ کی طرف متوجہ ہوئے. یہ کلمہ ایک شخصی خواہش ہے، ایک تمنا ہے، اور صلیب پر صرف یہی شخصی تمنا کی. دیکھیں یسوع مسیح صلیب پر ہے اور اس نے ایک شخصی تمنا کو پورا کیا. وہ پیاسا ہوا کہ ہم پیاسے نہ ہوں. وہ پیاسا ہوا کہ ہم پیاسے نہ ہوں اور ہم اس سے زندگی کے پانی کی بخشش حاصل کریں، جس کے پینے کے بعد کوئی ہرگز پیاسا نہ ہوگا. جس کے پینے کے بعد کوئی ہرگز پیاسا نہ ہوگا. مسیح خداوند اب بھی پیاسا ہے. وہ کس چیز کا پیاسا ہے؟ غور کیجئے. مسیح خداوند اب بھی پیاسا ہے. وہ کس چیز کا پیاسا ہے؟ وہ ایمانداروں کی محبت کا پیاسا ہے میرے عزیزو. وہ ایمانداروں کے ساتھ پیار کرتا ہے، ایمانداروں کی محبت کا پیاسا ہے، دعا کا پیاسا ہے. دعا کریں آپ. وہ چاہتا ہے کہ آپ دعا کریں. وہ آپ پیاسا ہے آپ کی دعا کا، کہ آپ دعاگو ہو جائیں. خدمت کا پیاسا ہے کہ جو خدمت اس نے ہمیں دی ہے وہ اس کا بھی پیاسا ہے. خداوند یسوع مسیح اس وقت صلیب پر تھے، عین دوپہر کا وقت. دوپہر کا وقت تھا اور یسوع مسیح صلیب پر تھے. زخموں سے بدن چھلنی ہو گیا ہے، ہاتھ پاؤں زخمی، پیٹھ اور سر زخمی، پسینہ خون ہو کر بہہ رہا ہے. ایسی حالت میں پیاس کی شدت کا خیال کرو. خون پسینہ بہہ رہا ہے. ایسی حالت میں پیاس کی شدت کا خیال کرو. یہ کون ہے جو کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں؟ یہ وہی ہے جو پیاسوں کو بلاتا اور آب حیات سے سیراب کرتا ہے. یہ وہی ہے جو پیاسوں کو اپنے پاس بلاتا ہے
اور انہیں سیراب کرتا ہے، اے پیاسو میرے پاس آؤ۔ یہ کون ہے جو کہتا ہے کہ میں پیاسا ہوں؟ یہ وہی ہے جو کہتا ہے کہ جو مجھ پر ایمان لائے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ جو مجھ پر ایمان لائے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ یہ وہی ہے جس نے سامری عورت سے کہا، اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے وہ پانی دیتا جسے پی کر کبھی کوئی پیاسا نہ ہوتا، جسے پی کر کبھی کوئی پیاسا نہ ہوتا۔ یہ کون ہے جو کہتا ہے میں پیاسا ہوں؟ یہ وہی ہے جس کے ایماندار بندوں سے زندہ پانی کے سوتے جاری ہوں گے۔ اس کے ایماندار بندے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، زندہ پانی کے سوتے ان سے ظاہر ہوں گے۔ وہ جو آب حیات ہے، زندگی کا پانی ہے، ہمیشہ کی زندگی کا پانی وہ ہمیں پلاتا ہے، ہمیشہ کی زندگی وہی ہے، آج پیاسا ہے، آج وہ پیاسا ہے۔ آج بھی خداوند یسوع مسیح پیاسا نظر آ رہا ہے، آج بھی خداوند یسوع مسیح پیاسا نظر آ رہا ہے۔ وہ ہم سے پانی مانگتا ہے، قابل غور بات، وہ ہم سے پانی مانگتا ہے اور ہم اسے سرکہ دیتے ہیں۔ وہ پانی مانگتا ہے، ہم سرکہ دیتے ہیں۔ خداوند پانی مانگتا ہے، ہمدردی، محبت، بے ریا خدمت اور خود انکاری کا پانی وہ ہم سب سے مانگتا ہے۔ وہ ان سب باتوں کا میرے عزیزو پیاسا ہے، لیکن آج کا مسیح اس کی جگہ اس کو کیا دیتا ہے؟ آج کا مسیح جو ہے اس کو اس کی جگہ سرکہ پیش کرتا ہے، اور سرکہ جو ہے آپ جانتے ہیں اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں آپ کو۔ سرکہ جو ہے کیا، اس سے کیا محسوس ہوتا ہے؟ سرکہ جو ہے وہ انسان کے اندر تلخی کو پیدا کرتا ہے، پہلی بات، اور دوسری بات بدمزگی کو انسان کے اندر پیدا کرتا ہے، تیسری بات کڑواہٹ جو ہے اس کو بھی پیدا کرتا ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بھی اسے آج سرکہ دے رہے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میرے پاس آؤ، میں تمہاری برگشتگی کا چارہ کروں گا۔ ہم اس کے پاس جانا نہیں چاہتے، وہ ہماری محبت کا پیاسا ہے۔ سمندروں، ندی نالے کا مالک کہتا ہے پیاسا ہے، جس کا حکم ہوا اور پانی بھی مانتے ہیں، جو پانی پر چلتا ہے، اور وہ آج کہہ رہا ہے کہ میں پیاسا ہوں۔ I am thirsty۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں،
उसके दुखों में हम इजाफा करते हैं। जब हम उसे ये चीज़ें पेश करते हैं, उसके दुखों में इजाफा करते हैं, ये खुदावन से बेमरवती और बेपरवाही का सबूत है। हम उसके साथ बेमरवती करते हैं, मोहब्बत का इजहार नहीं करते, हम उसे सिरका देते हैं। मेरे अजीज़ों, वो तो हमें ज़िंदगी का पानी पिलाता है, और आज वो सलीब पर कह रहा है कि मैं प्यासा हूँ। वो प्यासा है मेरा और आपका। वो चाहता है कि मैं और आप उसके पास आ जाएं। वो कहता है कि जिसके पास प्यासे ना हो वो भी आए। ऐ सब प्यासो पानी के पास आओ। वो तो हमें सब कुछ मुफ्त में दे देता है, लेकिन हम उसके साथ बेवफाई करते हैं, उसे आज भी सिरका पेश करते हैं। हमें ऐसा नहीं करना। देखिए, ज़िंदगी का खालिक और मालिक सलीब पर है, प्यास को महसूस कर रहा है, और मुल्क फ़लस्तीन जैसे रेतले इलाके में गर्मी की शिद्दत में वो सिर्फ मेरा और आपकी मोहब्बत का प्यासा सलीब पर कहता है कि मैं प्यासा हूँ। मेरे अजीज़ों, हमें चाहिए कि हम उसके नक्शे कदम पर चलें, और हम बार बार उसे सिरका ना दें, बल्कि हम उसके कलाम को अपने अंदर रखें और इन पर अमल करें, तो तब भी हम उसकी प्यास को बुझा सकते हैं। लेकिन वो फिर भी सलीब पर कहता है कि मैं प्यासा हूँ। मेरे अजीज़ों, हासिल कलाम यही है कि हम यस्सु अल मसीह की तरफ रजू लाएं। वो सलीब पर हमारी खातिर कुर्बान हुआ और कहता है कि मैं प्यासा हूँ। वो हम सब की जिंदगियों का प्यासा है। आए उसके पास आ जाए और उसके नक्शे कदम पर चले, और जब हम नक्शे कदम पर चलते हैं तो खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है वो हमारी सारी प्यास को बुझा देता है, और वो हमें जानता है कि हमारी प्यास किस चीज़ से बुझेगी। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे, और इस कलमे पर आप सोचें कि क्या मैंने खुदावन के हुक्म पर अमल किया है। मैं क्या अपनी प्यास कैसे बुझा सकता हूँ? कलाम के वसीले से। जब हम कलाम पर गौर करेंगे तो मेरे अजीज़ों, हमारी प्यास भी बुझती जाएगी, और जो सलीब पर कह रहा है कि मैं प्यासा हूँ, हम उसकी मोहब्बत में पवस्त हो जाएंगे, और फिर हमें किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं होगी, कोई प्यास नहीं होगी, क्योंकि हम कलाम के प्यासे हों। क्योंकि वो हमसे यही चाहता है कि हम उसके साथ मोहब्बत करें। और जिस तरह पुराने अहदनामा में भी तकमील हुई कि उन्होंने मेरी कुव्वत ठीकरे की मानत खुश्क हो गई। देखिए, खुश्क हो गई। ठीकरा जो है, पत्थर जो है, पत्थर की तरह उसकी कुव्वत जो है, उसकी ताकत जो है वो खुश्क हो गई।
تو میرے عزیزو ہمیں چاہیے کہ ہم بار بار اسے سرکہ نہ دیں. جب ہم اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتے تو ہم اسے سرکہ دیتے ہیں. اور سرکہ جیسے پہلے میں نے بتایا، یہ سرکہ جو ہے یہ بدمزگی پیدا کرتا ہے، کڑواہٹ پیدا کرتا ہے، اور جسم کے اندر ایک تلخی جو ہے وہ انسان کے اندر آتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان تمام باتوں کو اپنے اندر رکھیں کہ ہمیں کس طرح اس کی پیاس کو بجھانا ہے. سرکے سے نہیں بلکہ اس کے حکموں پر عمل کرنے سے، اس کے ساتھ پیار کرنے سے. اور وہی ہمیں کہتا ہے کہ اے سب پیاسو پانی کے پاس آؤ. وہ ہماری زندگیوں کا پیاسا ہے، ایمانداروں کی زندگیوں کا بھی پیاسا ہے، ایمانداروں سے محبت کرتا ہے، وہ ہماری محبت کا پیاسا ہے. لیکن ہم پھر بھی اسے سرکہ دیتے ہیں. خدا جو آب حیات کا سرچشمہ ہے، سامری عورت سے کہتا کہ اگر تو جانتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا. ہمیں زندگی کا پانی چاہیے تو ہم یسوع المسیح کے پاس آئیں. وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا پانی دیتا ہے. ہم اسے سرکہ دیتے ہیں لیکن وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا پانی دیتا ہے تاکہ ہم ہمیشہ تک کبھی پیاسے نہ ہوں. ہماری پیاس بجھ جاتی ہے جب ہم کلام پر عمل کرتے ہیں. اور یہی کلام جو ہے ہمیں سنبھالتا ہے، ہماری پیاس بجھاتا ہے. اگر ہم لائق طور پر اس کلام کو اپنے اندر لے لیں گے. میرے عزیزو، یسوع مسیح کیا چاہتا ہے آپ سے؟ مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ یسوع مسیح یہی چاہتا ہے کہ میرے پاس آ جاؤ. میں پیاس کو بجھانے والا ہوں. دیکھیں، پیاس کو بجھانے والا، ہمیں پانی پلانے والا آج صلیب پر ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں پیاسا ہوں. I am thirsty. عزیزو، یسوع المسیح صلیب پر اذیت میں تھا، مشکل میں تھا. پانی اور خون ایک دم بہہ رہا ہے اور پیاس کی شدت ہے، اور کہہ رہا ہے کہ میں پیاسا ہوں. ہمیں چاہیے کہ ہم ان تمام باتوں پر عمل کریں اور خدا کے حضور یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے تو ہماری بھی پیاس جو ہے وہ بجھ جائے گی. اور خدا کا بیٹا یسوع جو ہے، جو آج کہہ رہا ہے کہ میں پیاسا ہوں، اس سے بھی آپ اپنی محبت کا اظہار اس طرح سے کر سکتے ہیں. ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنا ہے. ہمیں سرکہ نہیں دینا بلکہ اس کے ساتھ محبت کرنی ہے اور ایمان رکھنا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہی ہے جو ہماری پیاس کو بجھاتا ہے.
हमने सिरका नहीं देना, कोई तलखी वाली चीज़, कड़वाहट वाली चीज़, बदमज़गी, हमें ऐसी चीज़ कोई नहीं देनी, बल्कि हमने अपनी मोहब्बत का ही इजहार करना है। हालेलुया। खुदावंद आप सबके साथ हो और खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और खुदावंद आपको अपने नाम जलाल के लिए भी इस्तेमाल करे और आप भी अपनी प्यास को उसके कलाम के वसीला से बुझाएं, क्योंकि कलाम हमारी प्यास को बुझाता है। आए सरों को झुकाएं और एक दफ़ा फिर हम दुआ करेंगे। खुदावंद खुदा कदूस आसमानी बाप यीशु मसीह नासी के नाम से तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद हम प्यासे हैं और खुदावंद तू हमारी प्यास को बुझाता है इस कलाम के वसीला से, क्योंकि तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। खुदावंद तो हमारी प्यास को बुझाता है और हम तो प्यासे हैं। तूने कहा कि सब प्यासो पानी के पास आओ। खुदावंद तू तो हर चीज़ हमें फ्री देता है, लेकिन फिर भी हम तेरे पास आना नहीं चाहते। इसलिए तू सलीब पर भी कह रहा है कि मैं प्यासा हूँ। वाकई खुदावंद तू हमारी ज़िंदगियों का प्यासा है। सबको संभालना, छूना और बड़ी बरकत देना यीशु के नाम में, आमीन।